नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर हया जावेद के साथ अल्ताफ़ अहमद रहतर, जो पट्टन से वाबस्ता था। पिछले साल आज ही के दिन आरामबंद चिनाब में एक हादसे के दौरान एक गाड़ी जो लुढ़क कर दरियाए चिनाब में गिर गई, तो उसमें एक हादसे के दौरान 8 अफराद की मौत वाक़ा हो गई। करिश्माती तौर पे एक शख्स गाड़ी की खिड़की से बाहर गया और बच गया। बाकी 8 के 8 अफराद जो है वो लुक़्मा अजल हो गए। इनमें ये नौजवान जो पुलिस महकमे से वाबस्ता था अपनी जान खो बैठा। वक्त गुज़रता गया, इनके लवाहकीन जो आप हमारे साथ देख रहे हैं अभी मातम कुनान है। 1 साल से मुकम्मल तौर पे यहाँ इस घर में हमेशा ताज़ियत रहती है, इस एतबार से कि उनकी जो लाश है वो बरामद ना हो सकी। मुसलसल कोशिशों के बाद सरकार ने भी कोई कोशिश की, लेकिन उसके बाद उन्होंने खुद भी कोशिश की और हज़ार रुपए खर्च किए उसे ढूंढने के लिए, लेकिन उनकी लाश जो है वो बरामद ना हो सकी। बहरहाल इन्होंने सरकार से ये गुजारिश की कि गाड़ी जिसमें वो सवार थे वो गाड़ी कम से कम ढूंढी जाए, उससे भी नहीं पाया गया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि महकमे पुलिस से ताल्लुक़ रखने वाला ये शख्स आज भी, इनकी माँ जो है, जो आप हमारे साथ देख रहे हैं, आँखों से बिल्कुल नाबीना हो चुकी है अपने बेटे की, इस उम्मीद पे कि शायद उसकी लाश बरामद की जा सकेगी, लेकिन ऐसा ना हो सका। और आहिस्ता आहिस्ता ये जो इनका कुंबा है सारा का सारा एक नौजवान की वजह से बिखर गया। और आज हालत यह है कि जो भी कंपनसेशन या इसकी तनख्वाह थी आज तक वागुजार नहीं की गई। आखिर क्या वो वजूहात है कि इस शख्स के लवाहकीन जो है, इनकी माँ जो है जिसका ये बेटा सहारा था, उससे भी उस सहारे को अगर खोना पड़ा, लेकिन उसके बाद महकमे की ज़िम्मेवारी थी कि उनकी तनख्वाह और वगैरह कंपनसेशन जो है वो उनके हक़ में अदा की जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। काफ़ी कोशिशें की इन्होंने, लेकिन अभी तक इन्हें डेथ सर्टिफिकेट जो है वो भी नहीं मिली। क्या सबूत हो सकता है इसके बगैर और कि गाड़ी लुढ़क गई और सभी ने देखा कि हादसे का शिकार हो गई, उसके बावजूद महकमे ने इन्हें कोई डेथ सर्टिफिकेट इशू नहीं की। इनकी वालिदा मोहतरमा हमारे साथ इस वक्त बैठी है, इनकी बहन बैठी है, इनकी मासी बैठी है, इनके तमाम रिश्तेदार हैं। आज ही के दिन ये हादसा पेश आया था पिछले साल, और इनकी ताज़ा आज दोबारा यादें जो है वो ताज़ा हो गई। आए पूछते हैं इनकी माँ से कि क्या उम्मीदें हैं उनसे और क्या चाहती हैं वो। वन मोजी क्या सामान मुतलिक
گوبر میں لگی بلائی میں گو وری ونان اچھا کران کا تلاشا اچھا غور کران کا اچھن غور دپان مودی ہسا چھ ونکٮ۪ن پرٛٮ۪تھ کُنہِ واتان یِمن قٕصن کیازِ ووت نہٕ یِمن دادٮ۪ن کیازِ ووت نہٕ اگر بہٕ چھس نوتوان موج پتھر پیمٕژ گو یور اِہنٛزِ ڈیوٹی پٮ۪ٹھ اوس کۄنٛزرٕ اوٚنہم تہٕ نیوٗہم جوٚم پٮ۪ٹھ کوٚڑہم رامبند گٔے گٲڑۍ ڈُلہٕ یِہوے 31 اگست اوس یِہوے 31 اگست کیا پتہ چھِ کیٛاہ کوٚر ہسا مورکھا ژوٗرِ تھوکھا اَسہِ ووٚنُکھ ڈُلہٕ ہسا گٔے گٲڑۍ أتھۍ منٛز ہسا اوس سُہ تہِ ترٛٲیِکھ فوٹو بیگس آیہِ تھپھ بیگ چھُکھ کیٛاہتانۍ کھولمُت بوٗزُم أچھو وٕچھُم نہٕ کینٛہہ تہٕ بوٗزُم پتہٕ چھِ تمہِ بیگہٕ منٛز نیران پھٕٹوَٹہِ رۄپیہِ 8-10 تہٕ بس بیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ سُہ دۄہ تہٕ یہِ دۄہ گوٚو اَسہِ کران أپیٖل حکوٗماتس سرکارس جایہِ جایہِ پھیٖرۍ ایپلِکیشنہٕ ترٛایہِ جوٚم تانۍ گٔیَم کورِ تانۍ گٔیَم کورِ ہٕنٛز کورِ گٔیَم أنٕرچہِ کورِ تلاشا کوٚر نہٕ کٲنٛسہِ گوٚو نہٕ اِنصاف بِلکُل گوٚو نہٕ اِنصافٕے کٲنٛسہِ 17 لٹہِ ہیوٚتہم بیان یِتھَے کٔنن بٕتھِ گوٚو نہٕ تلاشی تور تہِ ؤژھٕس شہر وٲجہس بہٕ چھس أنۍ بہٕ چھس نوتوان مےٚ ما چھُ أچھن گاش وٲجہس تھپھ کٔرِتھ تتہِ تہِ دیُت پریسس تلاشا کوٚرُکھ نہٕ کِہیٖنۍ زن نیوٗ گانٹہِ پوٗت تُلِتھ أسۍ چھِ تتہِ پٮ۪ٹھ پریشان یہِ ؤری گوٚو اَسہِ نہٕ کار تہٕ نہٕ بار أتھۍ قٕصس سۭتۍ اَسہِ چھُنہٕ 10 بٲژن روزگار خۄدا رسوٗلس پتہٕ اگر نہٕ أسۍ تِمے رۄپیہِ دہ ٲسۍ چلاوان اورٕ یورٕ تنہٕ گوٚو سورُے کۄلہِ تہٕ زانہِ ژٕ بٲری تلا بٕتھِ کیٛاہ دٔلیٖل گٔیہِ پانہٕ تہِ ژھونٛڈ اَسہِ یِمو تہِ دوٚپ اَسہِ ہسا ژھونٛڈ اَتھِ لوٚگ نہٕ کُنہِ وۄنۍ چھِ أسۍ خۄدایسٕے کران اَسہِ کیٛاہ کوٚر یوٗت بیٚیہِ کس ونو بہٕ وۄنۍ آو یِمن تہٕ یِمو کوٚر نہٕ تلاشا کینٛہہ بیٚیہِ کیٛاہ ونے بہٕ چھس نوتوان مےٚ چھِ 800 لگان دۄہس دبہس 800 خۄدایس تہٕ محمدس پتہٕ چھی پوٚز مےٚ چھِ ییٚکیٛاہ یِم انجکشن کرٕنۍ آسان دوا ڈوز 2-3 دۄہس کھیٚنۍ آسان مےٚ چھِنہٕ وقتس بنان دواہس سُنٛد رۄپیہِ دہ بہٕ کیٛاہ ونہٕ امہِ کھۄتہٕ کیٛاہ ونہٕ بہٕ باقٕے چھُ میون بیان یُتُے اگر وۄنۍ اِنصاف گژھٮ۪کھ آز طرفہِ خۄدا طرفہِ نبی بہٕ پاسہِ خۄدا گژھٮ۪کھ اِنصاف تہٕ کٔرتن کینٛہہ تلاشا گژھٮ۪کھ نہٕ تیٚلہِ چھُ گوٚمُت تیٚلہِ کیٛاہ کرو اور ناظرین آپ نے ان کی والدہ کا بیان سنا کہ انہیں بڑی امید ہے کہ شاید اس بچے کو تلاش کیا جائے گا اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی روزی روٹی جو ہے وہ اسی پہ انحصار تھی لیکن اس کے نہ رہنے سے سارا کچھ جو ہے وہ سارا بکھر گیا اور یہ فیملی بکھر گئی. ہماری سرکار سے یہ امید ہے کہ ایک تو ان کی جو چاہت ہے کہ ایک دوبارہ ریسکیو کیا جائے اور دیکھا جائے کہ یہ بندہ اگر ہاتھ لگتا ہے اور اگر ایسا اب ناممکن ہے تو سرکار کم سے کم یہ دیکھے کہ آیا ان کے گھر کی حالت کیا ہے اور انہیں کتنی ضرورت ہے مالی معاونت کی. مالی معاونت نہیں چاہتے ہیں بلکہ وہی جو کمپنسیشن اس کا بنتا ہے اور جو اس کی تنخواہیں اب تک رکی پڑی ہے وہ واگزار کی جائے. یہ ہماری سرکار سے گزارش ہے. میں حیا جاوید وائس آف کشمیر کے لیے.